अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लामी दर्स चैनल की नसीहत की बात सीरीज सुनने वालों, हम आपके लिए एक से एक नसीहत आमोज वाकया और दिलचस्प कहानी लेकर हाजिर होते हैं। लेकिन आज मैं ये जो वाकया लेकर हाजिर हुआ हूँ, जो किस्सा लेकर हाजिर हुआ हूँ, ये अजीब व गरीब किस्सा है। माँ की ममता का एक अनमोल और नायाब हिकायत है। बड़ी दिलचस्प और दिल में बैठ जाने वाली ये कहानी है। जरा गौर से समाअत कीजिए। मैं इस संजीदा और गमनाक कहानी की अपने इस शेर से शुरुआत कर रहा हूं कि जिंदगी भर बस यही होता रहा हर मोड़ पर। प्यार माँ का याद आया और सिसकी बंध गई। माँ का प्यार ही ऐसा होता है। एक जगह दो मियाँ बीवी रहा करते थे। अल्लाह ने उन्हें कई साल के बाद, बड़े इलाज मुआलजे के बाद, मिन्नतों समाजत के बाद, दुआओं के बाद एक बेटा अता किया और उस बेटे को वो पाकर बहुत खुश हुए। अपने बेटे की परवरिश करने लगे, बड़े अच्छी तरीके से उसको तरबियत देने लगे और आहिस्ता आहिस्ता वो बेटा उनका अपनी जिंदगी की साल और बरसों को खुशी से गुजारने लगा। अच्छी तरह से रहता था, ऐशो आराम था, जिंदगी में खुशहाली थी, सब कुछ था। किसी बात की अल्लाह का शुक्र था, कोई कमी नहीं थी। आहिस्ता आहिस्ता ये बच्चा जवानी की दहलीज को पहुंच गया और इस बच्चे की उम्र 18 साल जब हो गई तो अचानक उसे कोई तकलीफ हुई, परेशानी हुई। माँ बाप के का लखते जिगर था, आंखों का नूर था। अपने इकलौते बेटे की वो तकलीफ क्या बर्दाश्त कर पाते। दोनों अपने बेटे को फौरन उसको डॉक्टर के यहाँ ले गए। डॉक्टर ने देखा भाला और उनको बताया कि शायद इसको कोई हार्ट प्रॉब्लम है, लिहाजा ऐसा कीजिए कि आप इसको शहर के किसी अच्छे हॉस्पिटल और अच्छे डॉक्टर के यहाँ ले जाइए ताकि बाकायदा इसका इलाज हो सके। दोनों मियाँ बीवी ये सुनकर घबरा गए और पहुंच गए एक अच्छे हॉस्पिटल में, अच्छे डॉक्टरों के यहाँ। वहां जाकर उन्होंने उसको अच्छी तरह से देखा भाला, तमाम चेकअप किए। उसके बाद उन माँ बाप को उन डॉक्टर ने बताया कि आपके बेटे के दिल में सुराख है और सुराख इतना बड़ा है कि हमें अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है, अब आपका बेटा इस दुनिया में बहुत ज्यादा दिन नहीं जी सकता, कुछ ही दिन मेहमान बन के रह सकता है और हम इसका कोई इलाज नहीं कर सकते। माँ और बाप दोनों के पैरों के नीचे की जमीन निकल गई। एक बड़ा गम का पहाड़ टूट गया। अचानक एक जलजला और इनकलाब सा जिंदगी में आ गया। दोनों माँ और बाप खुशामद करने लगे डॉक्टर्स की, कहने लगे कि किसी भी तरह से बचाइए, हमारे इस लखते जिगर और नूरे नजर को बचाइए। खैर, डॉक्टरों ने उसका कोशिश की और अपने हॉस्पिटल में इस बच्चे को एडमिट कर लिया। एडमिट करने के बाद जिन दिनों में वो एडमिट था, उन दिनों में उस बच्चे को अचानक याद आया कि कुछ दिन के बाद मेरी 19 साल की उम्र होने जा रही है और मेरा बर्थडे वाला दिन, सालगिरह वाला दिन आने वाला है, जिस दिन मेरे घर वाले कोई फंक्शन किया करते हैं, हंसी खुशी मुझे गिफ्ट दिया करते हैं, मेरे यार दोस्त इनामात दिया करते हैं और मुझे बहुत अच्छा लगता है। उसने अपनी माँ से बड़ी ललचाई हुई नजरों से कहा कि अम्मी जान, मैं कुछ ही रोज के बाद अब पूरे 19 साल का हो जाऊंगा। बताइएगा माँ, इमसाल आप मुझे क्या गिफ्ट दोगी? अब मैं बड़ा हो गया हूं, आपसे अच्छा गिफ्ट चाहता हूं कि मुझे ऐसा गिफ्ट दीजिए ताकि मुझे बहुत अच्छा लगे और मेरा पसंदीदा हो, जिसको मैं संभाल के रख सकूं। माँ ने कहा, बेटा बेफिक्र रहो, तुम अच्छे होकर घर चलो, मैं तुम्हें गिफ्ट दूंगी। ये वादा अपने बेटे से करती है और वहां उसका इलाज मुआलजा कराती है। आखिर में डॉक्टर लोगों ने उन माँ बाप दोनों को बताया कि आपके बेटे का अब कोई इलाज नहीं है, जो कोशिश करना थी वो हम कर चुके हैं। हाँ, बस अब एक इलाज ये हो सकता है कि इसके जो दिल खराब हो गया है, उस दिल की जगह
کسی اور کا دل بھی اس کے لگ سکتا ہے اور کسی اور کا دل وہ کام کر سکتا ہے. اگر انتظام ہو سکے تو بتائیے گا, 2-4 دن میں, زیادہ دیر نہ لگانا. تب اس حالت میں یہ لڑکا آپ کا اس دنیا میں زندہ رہ سکتا ہے, ایسی ہم امید کر سکتے ہیں. میاں بیوی دونوں میں بہت دیر مشورہ ہوتا رہا کہ کیا کیا جائے. دل تو ایسی چیز نہیں ہے کہ کوئی دے سکے اور لا سکے, اور ماں بضد تھی کہ میں کسی بھی قیمت پہ اپنے بیٹے کو کھونا نہیں چاہتی. میں کسی بھی قیمت پہ اپنے بیٹے کو مرا ہوا نہیں دیکھ سکتی. شوہر نے بہت سمجھایا, ڈاکٹر نے بھی بہت سمجھایا. بالآخر ماں نے ان ڈاکٹرز کو جواب دے دیا کہ اس کام کے لیے دنیا میں کوئی تیار نہیں ہوگا. میں نے بڑی مشکل سے, بڑی دعاؤں کے بعد یہ بیٹا اللہ سے پایا ہے. میں اس کو نہیں کھوؤں گی. میں اس کام کے لیے تیار ہوں. اپنا دل اپنے بیٹے کو دے دوں گی. میں مر جاؤں مجھے منظور ہے, لیکن میں اپنے بیٹے کا مرا ہوا چہرہ کبھی بھی نہیں دیکھ سکتی. جب اس نے یہ اٹل فیصلہ کر لیا اور ڈاکٹروں کو بتا دیا, ڈاکٹر تیاریاں کرنے لگے اس کے ہارٹ کو بیٹے کی ہارٹ کی جگہ رکھنے کی. جب وہ بیٹے کے روم میں آتی ہے تو بیٹا اس سے ایک بار پھر کہتا ہے, ماں آپ کو میرا وعدہ یاد ہے, آپ وعدہ خلافی نہ کرنا. ماں آنسو بہاتے ہوئے کہتی ہے, بیٹا میں تمہیں جب تمہاری سالگرہ آئے گی ایسا گفٹ دوں گی کہ تم ساری زندگی یاد رکھو گے. ایسا گفٹ کسی ماں نے اپنے بیٹے کو دیا ہی نہیں ہوگا جیسا میں دوں گی. یہ سن کر بیٹا بہت خوش ہوا اور بیٹے سے اس نے کہا, بیٹا جب تم اچھے ہو کر جاؤ تو اپنے روم میں جو سیف رکھی ہوئی ہے اس سیف کو کھولنا اور اس کے اوپر والے خانے میں تمہارا گفٹ رکھا ہوا ملے گا, بس اس کو سنبھال کے رکھنا. ماں یہ سب کچھ کہتے ہوئے آنکھوں سے آنسو بہاتی ہوئی اس بچے کے روم سے باہر نکل جاتی ہے. ڈاکٹر تیاری شروع کر دیتے ہیں اور کچھ ہی دن کے بعد ایک دن ایسا آتا ہے جس دن آپریشن تھیٹر میں ان دونوں کو لے جایا جاتا ہے. ماں کا ہارٹ بچے کی ہارٹ کی جگہ, ماں کا دل بچے کے سینے میں رکھ دیا جاتا ہے اور ایک بار ماں کا دل اپنے بیٹے کے جسم میں دھڑکنے لگتا ہے. آپریشن تو کامیاب رہتا ہے, لیکن ماں دل دینے کے بعد زندہ نہیں رہ پاتی ہے اور آخری پلوں میں اپنے بیٹے کو پیار کرتی ہے اور بتاتی ہے, بیٹا جو گفٹ میں نے تمہیں دیا ہے اسے بہت سنبھال کر رکھنا. بیٹے کو یہ سب کچھ پتا نہیں تھا. وہاں سے فوراً ہی ماں کو الگ کر دیا جاتا ہے, بیٹے کو الگ کر دیا جاتا ہے اور پھر کچھ دن یہ بیٹا ایڈمٹ رہنے کے بعد اپنے باپ کے ساتھ, رشتہ داروں کے ساتھ ہاسپٹل سے گھر آتا ہے. اور گھر آنے کے بعد اس کو بتایا نہیں جاتا ہے کہ آج تمہاری ماں نے کیا کیا ہے یا تمہارے اندر جو دل دھڑک رہا ہے وہ کس کا دل ہے. بیٹا آتا ہے اور کہتا ہے کہ آج میری 19ویں سالگرہ ہے. ماں کہاں ہے؟ ماں نے کہا تھا, وعدہ کیا تھا کہ مجھے وہ آج ایسا گفٹ دیں گی جیسا کسی نے آج تک دیا ہی نہیں ہوگا. والد نے کہا کہ تمہیں ماں نے کیا بتایا تھا, تمہارا گفٹ کہاں رکھا ہوگا؟ بیٹے کو یاد آتا ہے کہ ہاں ماں نے کہا تھا میرا گفٹ میری روم کی سیف میں رکھا ہوگا. وہ فوراً ہی گھبرائے ہوا جاتا ہے, بے چینی کے ساتھ ہنسی خوشی ہنستا ہوا سیف کھولتا ہے. سیف میں اوپر والے خانے پہ دیکھتا ہے, اوپر والے خانے میں ایک لفافے میں کاغذ رکھا ہوا تھا جس پر اس کی ماں کی رائٹنگ میں لکھا تھا, بیٹا مجھے امید ہے تم اپنی 19ویں سالگرہ پر خوش ہوگے اور زندہ ہوگے. میں تمہیں یہ ایسا گفٹ دے کر جا رہی ہوں جیسا واقعی کسی نے نہیں دیا ہوگا. بس میں تمہیں نہیں چاہتی تھی کہ تمہارا چہرہ مردہ دیکھوں. مجھے اس دنیا سے جانا اور مر جانا تو گوارا تھا, مگر تمہیں میں زندہ دیکھنا چاہتی تھی. میری روح تمہیں دیکھ کر خوش ہو رہی ہے کہ تم میرا دل پا کر زندگی پا گئے ہو. بس بیٹا اس میرے تحفے کو, اس گفٹ کو سنبھال کے رکھنا اور کبھی کسی کا دل مت دکھانا.
یہ ماں نے اپنی ممتا کا حق ادا کیا ہے۔ اللہ سے میرے لیے زندگی بھر دعا کرنا۔ یہ پرچہ، یہ کاغذ جو لفافے میں رکھا ہوا تھا پڑھ کر بیٹا رونے لگتا ہے، آنکھوں سے اور سینے سے اس کاغذ کو لگاتا ہے، والد محترم سے کہتا ہے کہ بابا یہ کیا ہوا؟ آپ نے مجھے نہیں بتایا کہ میری ماں نے اپنا دل مجھے دے دیا، وہ اس دنیا سے چلی گئی اور مجھے کوشش کر کے اللہ تبارک و تعالی سے زندگی دلوا دی۔ واقعی دنیا میں ماں کی ممتا بے مثال ہے، ماں کا پیار لاجواب ہے، اس کا کوئی بھی حق ادا نہیں کر سکتا۔ ماں مر سکتی ہے، خود مرنا گوارا کر سکتی ہے، لیکن اپنے بچوں کو مرتے مرتے زندگی دے جاتی ہے، یہی ماں ہوتی ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ واقعہ پسند آیا ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔